बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। आमतौर पर ये मिसाल मशहूर थी, लेकिन पाकिस्तान के सियासतदानों पे नहीं कि ज़ुबान कहती तो मुझे मुंह से निकाल, मैं तुझे शहर से निकालती हूँ। मगर यहाँ शहर नहीं, यहाँ इक़्तिदार में डालने वाली बात हो रही है। मैं कुछ ऐसी बात खबर आपको भी देने जा रहा हूँ आखिर में आगे चलकर। लेकिन सबसे पहले मैं उस बड़ी और अहम तरीन मुलाकात की बात करूँ जो अब तक नहीं पहुँची है, और मुलाकात की खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ जो थी खुफिया, लेकिन फिर उस पे से पर्दा हटा दिया गया। उस अहम तरीन मुलाकात, उस मुलाकात के बाद बिलावल साहब लाहौर पहुँचे और फिर बिलावल हाउस में शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई जी। मैं जिस मुलाकात की बात कर रहा हूँ वो अमरीकी सफ़ीर हैं जी, रिचर्ड ऑल्सन। उनकी पहले इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से मुलाकात हुई है जी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन से उनकी मुलाकात हुई है। अच्छा, फिर उसके बाद बिलावल आए। आम हालात में ये मुलाकात होती ना तो शायद मैं उसको इतनी अहमियत ना देता कि आम मुलाकातों की तरह एक आम मुलाकात थी। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में आपको पता है हुकूमत साजी के मराहल चल रहे हैं, और ये एक हुकूमत साजी का एक प्रोसेस चल रहा है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेन स्टेक होल्डर है, उसके बगैर हुकूमत कोई बन नहीं सकती। ये बड़ी तय सी बात है ना। तो इधर पंजाब में हो, सॉरी इधर सिंध में हो, इधर बलूचिस्तान में हो, इधर मरकज़ में हो, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अहम रोल है। तो उसके तनाजुर में ये बहुत ही अहमियत वाली मुलाकात है। और इसके बाद बिलावल हाउस में आना उनका, लाहौर में अपने वालिद साहब के साथ शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात करना, इन मुलाकातों की टाइमिंग को जोड़ा जाए तो पता चलता है कि पाकिस्तान में बहुत कुछ पक रहा है। और वो जो एक गालिब इम्कान हमेशा से ज़ाहिर किया कि पाकिस्तान की हुकूमत जो है, मुझे मेमोगेट भी याद है ना बहुत अच्छे से, वो अमेरिका की एक ख़ास पुष्टपनाही हासिल होती है पाकिस्तान की हुकूमत को। तो अभी मैं बस इतना ही बोलना चाहूँगा इस पर, किसी और वक्त बहुत ज़्यादा लंबी बात करेंगे। वो जो एक है ना कि अमेरिका की मर्ज़ी भी ज़रूरी होती है, हर कोई एब्सोल्युटली लॉट वाला थोड़ी होता जी, आंखों में आंखें डाल के बात थोड़ी करता। तो वो ये एक इम्प्रेशन डेफिनेटली इस टाइमिंग पर ये इम्प्रेशन पड़ा है कि कुछ ना कुछ पकड़ा है। और ये खुफिया मुलाकात थी जिसको बाद में ये मुलाकात की खबर बाहर आई है या बाहर निकाली भी गई है, ये भी हो सकता है। और मुझे ज़्यादा यकीन है कि बात जानबूझ के बिलावल साहब की तरफ से, पीपल्स पार्टी की तरफ से निकाली गई है, वज़न बढ़ाने के लिए पीपल्स पार्टी का या पीपल्स बिलावल साहब का, कि देखें हमारे ऊपर अमेरिका का भी साया मौजूद है। तो ये अल्लाह के साए नहीं, अमेरिका के साए पे ज़रा ज़्यादा बिलीव करते हैं। तो देखें रिचर्ड ऑल्सन अब अभी खबर बाहर निकल गई अब किस किस से मुलाकात करते हैं, लेकिन बहरहाल ये मुलाकात खुफिया थी। ठीक है जी, इतना मैं आपको बता दूं। अच्छा जी, उसके बाद वो जो कहते हैं ना बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए, मगर बिलावल साहब ने ऐसा बहुत कुछ बोला ना अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक, मुस्लिम लीग नून की तरफ से मुतल्लिक, शहबाज शरीफ साहब से मुतल्लिक, और बड़ा बहुत कुछ बोला, बड़ा सख्त बोला और बड़ी तनकीद की, बल्कि ब्लो द बेल्ट भी कुछ जुमले इस तरह के बोले गए ना। तो इसके बाद उनकी शहबाज शरीफ साहब से रात को मुलाकात हो गई। तो बंदा कहता है यार खुदा का वास्ता, तुम ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हो यार, या हार्वर्ड के पढ़े हुए यार, कोई शर्म तो कर लो यार। कोई सियासत में कोई दीन ईमान तो था। वो कहेंगे हम तो सिंधी हैं, साईं हमारे, हम तो घर आए मेहमान को नहीं टाल सकते, उन्होंने ये कह के हमें लगा देना। ये बेसिकली चरिया बनाते हैं हमको, अभी आपको बताता हूँ आगे चल के। तो बड़ा मज़ेदार सीन था जी, इस्तकबाल किया उन्होंने शहबाज शरीफ साहब का, उन्हीं बिलावल साहब ने, और बड़ा इस्तकबालिया दिया, मुस्कुराते हुए हाथ पकड़ते हुए सीधा अपने वालिद के पास लेके गए। तो देखें ना, अवाम के सामने इनका चेहरा कुछ और है, हकीकत में इनका चेहरा कुछ और है। ये सिर्फ अवाम को इस्तेमाल करते हैं सर। इस बारी बेचारे अवाम में से बहुत थोड़ी तादाद इस्तेमाल फिर हो गई। अच्छा बहरहाल अभी देखें ट्रिब्यूनल कौन कौन से फैसले थे, अवाम इस्तेमाल हुई कि ये किसी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। खैर बहरहाल वो भी ट्रिब्यूनल्स जो कुछ दिनों के अंदर फैसले करके वो सारी चीज़ें बता देंगे। कल से तो वैसे भी बड़ा ज़बरदस्त हफ्ता शुरू हो गया है। 70 दरख्वास्तें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं कि 70 सीटें उन्होंने मज़ीद क्लेम की हुई हैं। देखिए अगर 35 भी मिल गई तो मज़ेदार काम हो जाना है इनकी तबीयत लग फ्रेश हो जा रहा है। और तो बहरहाल अब उन्होंने किया, तो अब ये भी तो देखें ना, ये अवाम को इस्तेमाल कैसा करते हैं। अवाम ने पीपल्स पार्टी को वोट दिया मुस्लिम लीग नून की नफ़रत में या शहबाज शरीफ साहब की नफ़रत में, यही करते रहे ना बिलावल साहब अपनी कैंपेन के अंदर। तो अवाम ने उनको ये वोट दिया, और ये वही बिलावल अब शहबाज शरीफ के साथ बैठकर गवर्नमेंट बनाएंगे। तो अवाम के मैंडेट की तौहीन है कि नहीं है? मुल्क के वसी तर मुफाद में अवाम के मैंडेट की तौहीन है कि नहीं है? जनाब मैं यही कह रहा हूँ भाई, अवाम शहबाज शरीफ साहब की नफ़रत का वोट दे रही है और ये अवाम का मजाक उड़ा रही है, ये अवाम का मजाक उड़ाते हैं।
تو بہرحال مشترکہ اعلامیہ 2 ملاقاتیں حالانکہ اس سے پہلے ہو چکی، مگر اس کا جاری انہوں نے پہل کیا کہ جی ہاں جی ہماری مشترکہ بات ہو گئی تھی، اور اب CAC کا اجلاس ہے، وہ اس پہ ہم باقی فیصلہ کریں گے جو ہماری باتیں ہوئی ہیں. اور صرف CAC کا بہانہ ہے، پہلی ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری اوپر سے آئیں گے نا سر، تاکہ بارگن پوزیشن آ سکے، اوپر سے آئیں گے جی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی وزارت عظمیٰ کو رکھا گیا سامنے. جب اس سے اسٹیپ نیچے آئے اور اب مانگی ہے دوسری بڑی چیز، یعنی بلوچستان کے بعد پنجاب کی بھی وزارت اعلیٰ. اب دیکھو 10 سیٹیں رکھ کے پنجاب کی وزارت اعلیٰ مانگ رہے ہیں. مانگیں گے تو صدارت تک پہنچیں گے نا، پاکستان کی صدر پاکستان کا عہدہ مانگیں گے. تو پنجاب کی وزارت اعلیٰ اور بلوچستان کی وزارت اعلیٰ مانگی ہے، اور چیئرمین سینٹ مانگا ہے. تو آہستہ آہستہ یہ صدر مملکت والی سیٹ تک پہنچیں گے. تو سر یہ پوزیشن ہے. بڑے بولنا ان کو پتہ نہیں، سیاست میں غیرت نہیں ہوتی، کوئی کال ہوتا ہے، کوئی زبان ہوتی ہے، کچھ تو ہوتا ہو. ہاں اس کے ساتھ جیل ہو جاتی ہے. یہ ہے جو زبان پہ کھڑا رہتا ہے نا، اس کو جیل ہوتی ہے پاکستان میں. اچھا جی، ادھر لاہور کا حلقہ 121 خبر آپ تک پہنچ گئی. شیخ رحیل اصغر صاحب کو جنہوں نے ہرایا تھا، پاکستان تحریک انصاف لاہور کے جنرل سیکرٹری تھے، پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ تھے. وسیم قادر صاحب، بڑی بری شکست دی تھی انہوں نے رحیل اصغر صاحب کو. PTI کا سارا ووٹ ان کو پڑا، اور پھر وہ یہ بندہ اچانک مریم نواز صاحبہ سے ملا اور ان کے ساتھ کھڑا ہو کر انہوں نے ویڈیو پیغام دے دیا کہ میں نے نون لیگ جوائن کر لیا. حالانکہ 10 دن پہلے یہ شخص، میرے پاس وہ ویڈیو ہے کہ میں حلفاً کہتا ہوں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہ میں پاکستان تحریک انصاف کا تھا، ہوں اور رہوں گا. عمران خان صاحب کا سپاہی تھا اور ہوں اور رہوں گا. اور اللہ کو حاضر ناظر جان کر میں حلفاً کہتا ہوں، یہ لفظ ہے ان کے. تو ایسے پہ تو اللہ کی مار ہی پڑ جانی چاہیے نا. یا تو بھائی منہ سے بولو نا اس طرح کے سخت الفاظ، اتنے بڑے بڑے حلفاً بات کرو. حلفاً کا مطلب ہے اللہ کو حاضر، جو بس میری طرف سے کوئی فتویٰ لگ جانا اس بندے کو جو اچھا بس. تو بھائی جان 10 دن پہلے تو انصاف نے یہ کہا تھا، تو اور کہا تھا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کی وابستگی پر فخر کرتا ہوں. بہرحال یہ پہلا باضابطہ، یہ بات ماننی پڑے گی، پہلا باضابطہ PTI کا حمایت یافتہ امیدوار ہے جو جیتنے کے بعد نون لیگ میں شامل ہوا تھا. اور کچھ دنوں پہلے یہ خبر ضرور چلائی گئی تھی کہ اس کو اغوا کیا گیا، مگر نہیں. حماد اظہر صاحب جو پنجاب کے صدر ہیں نا پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ کوئی اغوا شغوا نہیں ہوتے، بڑی بھاری رقم لے کر بکا ہے، یہ بالکل اغوا نہیں ہوتا. اس کو کھوکر ہی ساتھ لے کے آئے تھے. مریم نواز کے ساتھ یہ سیف الملوک کھوکر وغیرہ کھڑے ہوئے تھے، تو آپ کو پتہ ہے وہ بھی ان کی ATM ہے. تو وسیم قادر نامی شخص سے متعلق حماد اظہر صاحب کہتے ہیں کہ ساری عمر یہ سر اٹھا کر نہیں جی سکتا، یہ دنیا کے ایسے کونے میں جا کے اس پیسے کو استعمال کرے جہاں کوئی پاکستانی ہو نا. تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ دنیا کے کسی کونے میں پاکستانی ہو. دیکھیں یہ بھی عوام کے مینڈیٹ کی توہین ہے. اس شخص نے ووٹ لیا مسلم لیگ نون کی نفرت میں، اس شخص نے ووٹ لیا پاکستان کے اداروں کی اس میں مخالفت میں، یا پاکستان کی عدلیہ کے فیصلوں کی مخالفت میں، یا نواز شریف صاحب کی نفرت میں اس شخص نے ووٹ لیا. اور سارا پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ ان کو پڑا، اور اس کے بعد یہ اسی مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے. تو یہ پاکستان کے ووٹر کی توہین نہیں ہے، یہ ووٹ کی توہین نہیں ہے، یہ لوگ ہیں. اور بڑا انہوں نے باقاعدہ طور پر توہین کی ہے عوام کے اس مینڈیٹ کی. اور انہیں عمران خان کی محبت کا ووٹ ملا تھا، مگر انہوں نے پھر نون لیگ کی نفرت کے باوجود ہی اس کے اندر چلے گئے. تو بہرحال یہ ساری پوزیشن ہے. ہاں بہرحال PTI کو سمجھ آ گیا، اور کہ ہمارے لوگوں کو اپروچ بھی کیا جا رہا ہے، طاقت بھی ہے، فون بھی ہے. اب تو کال آ جاتی بڑے آرام سے، میں نے خود بھی دیکھ لی کالیں، وہ بھی پہنچ جاتی ہیں. تو حکمت عملی وہ انہوں نے میڈیا پہ شیئر کر دی پاکستان تحریک انصاف نے. انہوں نے کہا جتنے بھی نو منتخب کامیاب امیدوار ہیں نا، ان تمام کو حلف نامہ مانگ لیا ان سے، اور ایک عدد استعفیٰ بھی مانگ لیا ہے. اور یہ ٹاسک دیا گیا ہے عمیر نیازی ایڈوکیٹ صاحب کو کہ وہ سب سے لیں. اس سے استعفوں سے اتنا فرق نہیں پڑتا کیونکہ اسپیکر جو ہے نا بلا لیتے ہیں انٹرویو کے لیے، اس وقت آ کے یہ کہتے ہیں جی ہم نے تو ایسا کوئی استعفیٰ دیا نہیں. لیکن بہرحال اچھا سائن ہے، تھوڑا سا باندھ بھی رہے نا، اتنا بھی لوگوں کے ایمان کا امتحان نہیں لینا چاہیے. چاہے اس کے کہ عمران خان صاحب اس کو زیادہ انجوائے کرتے ہیں، لوگوں کے بکنے کو عمران خان صاحب بہت انجوائے کرتے ہیں. لوگ روکتے ہیں نا، یہ روکتے نہیں ہے، یہ اس بکنے کے عمل کو انجوائے کرتے ہیں کہ چلو اسی بہانے پارٹی صاف ہو رہی ہے، پارٹی کا گند ختم ہو رہا ہے. تو یہ تو پوزیشن ہے. اور تو اور صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں، نون لیگ کے اپنے لوگ بھی چیخ رہے ہیں. جی ہارون آباد NA 163، یہاں پاکستان تحریک انصاف کے تھے شوکت بسرا،
اور ان کا مقابلہ تھا نور الحسن تنویر سے مسلم لیگ نون کے، اور تیسرے کینڈیڈیٹ تھے اعجاز الحق صاحب، ٹھیک ہے، ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے اعجاز الحق صاحب یہ تھے۔ نور الحسن تنویر صاحب ویڈیو بیان میں کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے تو شوکت بسرا 1,23,400 ووٹ کے ساتھ سب سے اول نمبر پر تھا، دوسرا ووٹ مجھے پڑا 72,145 کا، یعنی نون لیگ والے کو پڑا 72,145 کا، اور پی ٹی آئی والے کو شوکت بسرا صاحب کو پڑا 1,23,000 کا۔ وہ کہتے ہیں میں حیران ہوں تیسرے نمبر والے اعجاز الحق کو کیوں جتوا دیا ہے، فارم 45 بھی ان کے ہاتھ میں۔ تو یہ نون لیگ والے بھی کہیں نہ کہیں تڑپ رہے۔ میں نے ایک ہوتے ہیں وہ مظفر لنڈ نام تھا ان کا، وہ کہتے ہیں میں ہار گیا ہوں، پی ٹی آئی والے جیت گئے، یہ ناانصافی کر رہے ہیں مجھے میرے جیتے کا وہ کریں کہ میں فارم 45 میں ہار چکا ہوں سر۔ یعنی جیتنے والا کہہ رہا ہے یار تمہاری مہربانی کم فراڈ لگاؤ۔ انہوں نے کہا میں اس بیمانی کے ساتھ اقتدار میں نہیں آنا چاہتا سر، یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں۔ مگر میں کیا بولوں، عجیب ڈرامہ لگایا ہوا ہے۔ ڈرامے نہیں کامیاب ہوتے، حقیقت کامیاب رہتی ہے۔ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔